انشاءاللہ ہم اس ویڈیو کے اندر چھینک کے حوالے سے جتنی بھی تعبیرات ہیں ان کو ذکر کرنے جا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، خواب کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج جس خواب کی تعبیر آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ چھینک کے حوالے سے ہے کہ اگر کسی کو خواب کے اندر چھینک آتی ہے، وہ اس چھینک کا جواب دیتا ہے تو تعبیر کیا ہوگی، جواب نہیں دیتا تو پھر اس کی تعبیر کیا ہوگی۔ اگر ایک چھینک آتی ہے تو تعبیر اور ہوگی، دو چھینکیں آتی ہیں تعبیر کیا ہوگی، یا تین چھینکیں آتی ہیں پھر کیا تعبیر ہوگی، یا چھینکیں لگاتار آتی ہیں پھر اس کی تعبیر کیا ہوگی، یا بڑی مشکل سے چھینک آتی ہے اور اگر چھینک آتی ہے لیکن آسانی کے ساتھ آ جاتی ہے پھر اس کی تعبیر کیا ہوگی۔ انشاءاللہ ہم اس ویڈیو کے اندر چھینک کے حوالے سے جتنی بھی تعبیرات ہیں ان کو ذکر کرنے جا رہے ہیں، تو آخر تک آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے اور ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کرنا ہے۔ تو ناظرین محترم، ہم چلتے ہیں اپنی خواب کی تعبیر کے حوالے سے کہ اگر کسی کو خواب کے اندر چھینک آ گئی، چھینک آتی ہے اور پھر چھینک آنے پر اس نے الحمدللہ کہا، یعنی اللہ کی تعریف کی، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر بیمار ہے تو پھر اس کو کسی طبیب کی ضرورت ہے، اور اگر تندرست ہے، بالکل ٹھیک ہے، پھر چھینک آتی ہے اور وہ خواب کے اندر الحمدللہ کہتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس کی کوئی مراد جو ہے وہ اللہ رب العزت پوری کرنے والا ہے۔ اور اگر کوئی دیکھتا ہے کہ اس کو تین چھینکیں آئی ہیں تو اس کی تعبیر کیا ہوگی، اس کی تعبیر جو ہے یہ نیک ہے، اچھی تعبیر ہے اور یہ خوشی کی دلیل ہے، نیکی کی دلیل ہے۔ اور اگر دیکھیں کہ خواب کے اندر بہت سی چھینکیں آئی ہیں، ایک چھینک آتی ہے، 2، 4، 5، 10، یعنی وہ گنتی سے باہر ہیں، وہ اتنی زیادہ چھینکیں آئی خواب کے اندر تو اس کی تعبیر اور ہوگی۔ اگر چھینکیں اس قدر زیادہ آئی کہ گنتی ہی نہیں، شمار ہی نہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی کوئی مراد، جو دلی مراد ہوگی وہ بمشکل پوری ہوگی، یعنی اتنی آسانی کے ساتھ نہیں کہ وہ کہے کہ میرا فلاں کام جو ہے وہ آسانی کے ساتھ حل ہو جائے، ایسے آسانی کے ساتھ حل نہیں ہونے والا، بلکہ اس کے اندر اس کو پریشانیوں کا سامنا بھی، مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس کی وہ مشکل حل تو ہو جائے گی لیکن تھوڑے سے مسائل جو ہے وہ درپیش ہوں گے۔ اور اگر کوئی دیکھتا ہے کہ چھینک آئی اور ساتھ ہی ناک سے تھوڑا سا پانی نکلا تو اس شخص کی دلیل ہے کہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو اللہ رب العزت اس کو بیٹا عطا فرمائے گا۔ اور اگر دیکھتا ہے کہ چھینک آئی اور ناک سے سینڈ نکل آئی تو اس بات کی، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ لوگ اس کے بارے میں بری باتیں کہیں گے۔ حضرت ابراہیم کرمانی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو خواب کے اندر چھینک آسانی کے ساتھ آ جاتی ہے تو دلیل ہے کہ اس شخص کو آسانی کے ساتھ مال حاصل ہوگا، اور اگر اس نے خواب کے اندر جو چھینک لی وہ چھینک مشکل سے ہوئی، مشکل سے آئی، تو اس کی دلیل یہ ہے کہ اس کو مشکل سے ہی مال جو ہے وہ ملے گا۔